الحمد لله الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قطبِ کوکن حضرت فقی و مخدوم علی مہائمی رحمۃ اللہ علیہ کے احوال چل رہے ہیں، آگے بڑھتے ہوئے منصب قضا بمبئی گیزیٹر میں لکھا ہے کہ صوفی مخدوم علی فقی جوانی کے کئی سال سفر اور مطالعہ میں گزارنے کے بعد ماہم کے مسلمانوں کے قاضی مقرر ہوئے. اس بات کو شیخ محمد اکرام رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی آب کوثر میں بھی لکھا ہے. چونکہ شاہان گجرات بڑے دیندار اور علم دوست تھے، اس لیے انہوں نے اپنی قلمرو میں اسلامی قوانین کو رواج دیا. ان کے یہاں مقدمات کے فیصلے شریعت اسلامی کے مطابق ہوا کرتے تھے. اس وقت قاضی کا عہدہ بڑا معزز خیال کیا جاتا تھا، اور اس پر جید اور خدا ترس عالموں کا تقرر ہوا کرتا تھا. ممکن ہے کہ مخدوم صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی اعلیٰ قابلیت، دیانت و تقویٰ اور فقیہانہ و مجتہدانہ بصیرت کو دیکھ کر یہ منصب تفویض کیا گیا ہو، یعنی سپرد کیا گیا ہو. درس و تدریس: ہندوستان میں جب اسلام کا قدم آیا تو اسی کے ساتھ بہت ساری علم و عمل کی دولتیں بھی اس کے حصے میں آئی، اور یہاں کے بسنے والے انسانوں کو جسم کی توانائی کے ساتھ عقل و شعور کی تابندگی بھی ملی. اسلامی تعلیمات کے مدارس و مراکز بھی قائم ہوئے. گجرات کے مختلف علاقوں میں علوم اسلامی کی ترویج مدرسوں کے ذریعے ہوئی. اساتذہ خالصاً للہ درس دیتے اور ان کے گرد و پیش شاگردوں کا حلقہ بن جاتا تھا. حضرت مخدوم علی مہائمی رحمۃ اللہ علیہ علوم معقول میں جو تبحر اور دستگاہ کامل رکھتے تھے، یعنی پوری مہارت، اس کی بنا پر طالبان علوم کی اچھی خاصی تعداد آپ سے فیض یاب ہوئی ہوگی. مگر اب نہ اس حلقے درس کی کیفیات کا اندازہ کیا جا سکتا ہے، اور نہ ان اساتذہ ہی کا پتہ چلتا ہے جنہوں نے آپ سے استفادہ کیا. پھر بھی صاحب برکات الاولیاء لکھتے ہیں کہ چنانچہ مہائم میں مدرسہ تھا، وہاں طلباء کو آپ درس علوم ظاہری و باطنی دیا کرتے تھے، اور اکثر اوقات تصانیف میں گزارتے تھے. انہوں نے اپنی دوسری کتاب تاریخ الاولیاء میں مخدوم صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ایک شاگرد شیخ محمد سعید کو سعید کوکنی رتناگیری کا ذکر کیا ہے. لکھتے ہیں، آپ شاگرد رشید مولانا فقی علی مخدوم مہائمی رحمۃ اللہ علیہ کے ہیں. آپ کے علم حقائق و تصوف میں کئی رسائل عربی زبان میں موجود ہیں، اور ضلع کوکن میں یہ دو شخص مثل آفتاب و ماہتاب کے ہوئے ہیں، جن کے وجود زیجود سے سینکڑوں گمراہوں نے فیض پایا، اور چراغ علم ظاہری اور باطنی کا اس ملک کے کوکن میں آپ سے روشن ہوا. سن وفات معلوم نہیں، قبر آپ کی رتناگیری میں ہے. علامہ غلام علی آزاد بلگرامی اپنی کتاب سبحۃ المرجان فی آثار ہندوستان میں لکھتے ہیں، شیخ علی مہائمی رحمۃ اللہ علیہ باریک بھی علماء اور اصحاب ذوق و عرفان میں سے تھے. توحید وجودی کا اس بات کرنے والے اور شیخ ابن عربی رحمۃ اللہ علیہ کے نقش قدم پر چلنے والے تھے. حضرت مخدوم مہائمی رحمۃ اللہ علیہ کا روحانی مرتبہ شاہ ولی اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی نظر میں، حضرت مخدوم علی مہائمی رحمۃ اللہ علیہ روحانیت کے اعتبار سے کس اعلیٰ مقام پر فائز تھے، اس کا اندازہ حضرت شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی اس تحریر سے ہوتا ہے جو انہوں نے نور نبوت کے طبقات کے عنوان سے اپنی کتاب الخیر الکثیر میں درج کیا ہے. اس تحریر میں شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ مخدوم صاحب کو رحمۃ اللہ علیہ کو اکابر اولیاء اللہ کے زمرہ میں جگہ دیتے ہیں. چنانچہ فرماتے ہیں کہ ہمارے نزدیک نبوت کے چار مختلف طبقے ہیں. پہلا طبقہ تو وہ جو باعتبار اپنی فطرت کے حکمائے امت کے حصے میں آیا ہے، یعنی تمثلات عین ثابتہ کے ماتحت مقہور ہو گئے، ان کے علم و عبادات سب خیر محض ہے. دوسرا ہے کہ نفس
پر ناطقہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا رنگ چڑھ جائے، کیونکہ تم جان چکے ہو کہ جسے معرفت میں کمال حاصل ہو جاتا ہے تو اس میں فطری یا اکتسابی طور پر یہ کیفیت پیدا ہو جاتی ہے کہ وہ تمام مخلوق کو اپنی ہدایت میں شامل سمجھتا ہے. اب جو بھی تام المعرفت ہوگا اس پر رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے انوار نمایاں ہوں گے. شیخ اکبر محی الدین ابن عربی رحمۃ اللہ علیہ، جن کا علم سب اولیاء کرام سے وسیع ہے، اسی قسم میں داخل ہے. تیسرا یہ کہ کسی کو سنن اور طاعت شرعیہ کی پابندی نے اس رنگ میں رنگ دیا ہو، کیونکہ تم جانتے ہو کہ فرائض میں فطری طور پر انسلاخ ہوتا ہے اور سنن کو تحقق حاصل ہوتا ہے. کیونکہ ایک عبد معصوم جو سب سے زیادہ اس مقام کا مستحق ہے، ایک جزی کو عمل میں لایا اور اس کی پابندی فرمائی تو اس کا کلی بھی اسی رنگ میں رنگا گیا. چنانچہ اصحاب طریقت میں سے حضرت عبد القادر جیلانی، شیخ سہروردی، شیخ نجم الدین کبریٰ، شیخ بہاءالحق والدین، بلکہ شیخ حروی مخدوم علی مہائمی اور مولانا جامی رحمہم اللہ اسی طبقے سے تعلق رکھتے ہیں. الخیر الکثیر صفحہ 184، مخدوم علی مہائمی رحمۃ اللہ علیہ صفحہ 68. کشف و کرامات کی حقیقت. جن بزرگوں نے اپنے محبوب پیغمبر صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زندگی کو نمونہ بنا کر چلنا شروع کیا، کچھ دنوں کے بعد ان کی محبوبیت کا تجربہ شروع ہو جاتا ہے، جس کا وعدہ قرآن مجید میں اس شخص کے ساتھ کیا گیا ہے جو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے رنگ ڈھنگ چال ڈھال طور و طریق ہدا و سنت کو اختیار کرتا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. آل عمران. کہہ دو اگر اللہ کو تم چاہتے ہو تو میری پیروی کرو، اللہ تم کو چاہنے لگے گا. اور ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ کا اپنے محبوب بندوں کی مرضی اور خواہش کو پورا کرنا ان کی محبوبیت کے اظہار کی ایک شکل ہوتی ہے. علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ جو بہت سے مسائل میں صوفیہ سے اختلاف رکھتے ہیں، وہ بھی لکھتے ہیں، کرامات الصالحین تدل علی صحت الدین الذی جاء به الرسول، کتاب النبوات صلی اللہ علیہ وسلم. صالحین کی کرامتیں بتاتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس دین کو لے کر آئے ہیں وہ صحیح اور سچا دین ہے. اولیاء اللہ کی کرامت کا مطلب اس کے سوا اور کیا ہو سکتا ہے کہ ان کی خواہش اور مرضی کو اللہ تعالیٰ پوری فرما دیتے ہیں. صالحین کی کرامتوں کا تذکرہ کرتے ہوئے علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ پیغمبروں سے جس قسم کے معجزے صادر ہوتے ہیں اسی نوعیت کی کرامتیں اولیاء اللہ سے بھی صادر ہو سکتی ہیں. اس لیے کہ جیسے ولایت ذل ہے نبوت کی، یعنی فرع ہے، شاخ ہے، ویسے ہی کرامت فرا ہے معجزہ کی. کما صارت النار بردا وسلاما علی ابی مسلم الخولانی کما صارت علی ابراہیم وکما یکثر الطعام والشراب لکثیر من الصالحین کما جرى فی بعض المواطن للنبی صلی اللہ علیہ وسلم او احیا اللہ میتا لبعض الصالحین کما احیا للانبیاء علیہم الصلاۃ والسلام. جیسے آگ حضرت ابو مسلم خولانی رحمۃ اللہ علیہ کے لیے سرد اور سلامتی کا ذریعہ بن گئی، جیسا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ بھی یہی صورت پیش آئی تھی. اور اللہ تعالیٰ اپنے بہت سے نیک بندوں کے لیے ان کی کرامت کے طور پر خرد و نوش یعنی کھانے پینے کی چیزوں کو بڑھا دیتا ہے، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی بعض موقعوں پر یہ صورت پیش آئی. یا بعض نیک بندوں کی دعا سے اللہ تعالیٰ نے مردوں کو زندگی عطا کی، جیسا کہ حضرات انبیاء علیہ السلام کے معجزے کے طور پر اللہ نے مردوں کو زندہ فرمایا. چنانچہ حضرت مخدوم علی مہائمی رحمۃ اللہ علیہ اکابر اولیاء میں سے تھے، آپ سے بھی بے شمار کرامتوں کا ظہور ہوا. چنانچہ بہت سے لوگوں نے کرامات مخدوم کے نام سے کتابیں بھی لکھی ہیں، مگر ان میں سے بیشتر سماعی ہے، یعنی سننے پر موقوف ہے، سنی ہوئی باتیں، اور اسناد کے اعتبار سے ان کی صحت اور عدم صحت کا فیصلہ مشکل ہے. اس لیے ہم صرف آپ کی ان کرامتوں کو پیش کرتے ہیں جسے رسالہ ضمیر الانسان کے مصنف مولانا سید ابراہیم مدنی نے خصوصیت کے ساتھ ذکر کیا ہے. فائدہ، ہم بغرض اختصار ان میں سے ان کی دو کرامتوں کے یہاں درج کرتے ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ کے فیض و برکات و کرامات سے متمتع فرمائے. آمین.
انشاءاللہ جو دو کرامتیں ہیں وہ آئندہ سبق میں آئے گی. اللہ تعالیٰ اس کہنے سننے کو اللہ تعالیٰ عبرت کی نگاہ سے کہیں پڑھنے اور سننے کی توفیق عطا فرما کر عبرت حاصل کر کے زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے. اللہ تعالیٰ اس کہنے سننے کو قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ کہنے والے کے لیے، سننے والوں کے لیے، اقوام عالم کے لیے اسے اللہ تعالیٰ کہنے والے کے لیے، سننے والوں کے لیے، اقوام عالم کے لیے اسے ہدایت کا، امن کا ذریعہ بنائے، فتنوں سے حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ اخلاص کے ساتھ، دل کی عظمت و عقیدت و محبت کے ساتھ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ سیرت اور پاکیزہ تعلیمات کے ساتھ ساتھ خلفائے راشدین، صحابہ، صحابیات، تابعین، تبع تابعین، مشائخ عظام، علماء دین اور مجاہدین امت کے کارناموں کو سوان حیات اور ان کی زندگیوں کو اور ان کی تعلیمات عالیہ اور ارشادات رفیعہ کو اور ان کے اخلاق و احوال ظاہریہ و باطنیہ کو بار بار پڑھنے کی، سننے کی، کہنے کی، سنانے کی، زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے. آمین یا رب العالمین. بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم، جزا اللہ عنا محمد ما هو آله صلی اللہ علیہ وسلم. سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین.